इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। मेरे पाकिस्तानियों, आज मैं एक ख़ास मौजू पे बात करना चाहता हूँ, और वो जो कि ये जो ऑडियो टेप्स सामने आ रही हैं, ये पाकिस्तान के शहरियों के, पॉलिटिशियंस के, उनके पहले फ़ोन्स को टैप किया जाता है, और वो कौन करती हैं? वो सिर्फ़ 3 किस्म की एजेंसीज़ कर सकती हैं जिनके पास ये तरीका है फ़ोन टैप करने का। वो फ़ोन टैप करती हैं, और फिर जब भी उनको ब्लैकमेल करना हो किसी को, अपना मकसद ये नहीं कि पाकिस्तानियों की बेहतरी के लिए, लेकिन वो इस्तेमाल उसको करते हैं जब भी उनका कोई सियासी मकसद पूरा करने को, तो वो ये फिर ऑडियो टेप सामने आ जाती है। और मैं ये चाहूँगा सबसे पहले कि डॉक्टर यास्मीन, इनकी एक ऑडियो टेप कल निकली है। ये बात कर रहे थे जो पुराने CCPO डोगर साहब थे, उनके साथ ये बात कर रही थी, तो इनकी ऑडियो टेप एकदम रिलीज़ हो गई। तो मैं ये पहले चाहता हूँ कि ये बताएं कि उसके पीछे क्यों ये रिलीज़ की गई, उसके पीछे क्या था, और ये क्यों बात कर रही थी, जो हर शहरी का हक है, किसी भी पुलिस वाले से बात कर सकते हैं शहरी। लेकिन पहले ये बताएंगे क्या है, और उसके बाद फिर मैं आगे बात करूँगा मज़ीद कि ये जो तबाही मच रही है हमारे माशरे की, और ये जो इस तरह का तो कभी माशरा गिरा ही नहीं था कि ये डीप फेक वीडियोस बन रही हैं लोगों के ऊपर, उनके फ़ोन टैप के अलावा और भी वीडियोस बना रहे हैं ब्लैकमेल करने के लिए। बताया जाता है हमारे सीनियर हमारे पार्टी के लीडर्स, उनको बताया जाता है कि जी तुम्हारी हमने कोई वीडियो बनाई हुई है। तो मैं इसलिए ये आज लेके आ रहा हूँ क्योंकि इसके ऊपर एक बड़ा क्लियर एक पाकिस्तान का कानून है जिसको कहते हैं फेयर ट्रायल एक्ट। ये पाकिस्तान का कानून है। मैं सिर्फ ये इसलिए बता रहा हूँ, उससे पहले डॉक्टर साहब इसके ऊपर पूरी बात करें। ये कानून ये कहता है कि कोई किसी का फ़ोन टैप नहीं कर सकता। कोई एजेंसी, ISI, IB, पुलिस, ये किसी का फ़ोन टैप नहीं कर सकते जब तक ये इंटीरियर मिनिस्टर को कहें और इंटीरियर मिनिस्टर अदालत में जाए और फिर अदालत का जज उनको इजाज़त दे कि हाँ ये मुल्क की ज़रूरत है, ये इससे दहशतगर्दी बच सकती है या मुल्क के कोई नेशनल इंटरेस्ट प्रोटेक्ट हो सकता है। वो फिर इजाज़त देता है और उस इजाज़त के बाद फिर फ़ोन टैप कर सकते हैं। इसके अलावा कोई फ़ोन किसी का टैप नहीं कर सकता। तो फिर मैं आपको ये बता दूं कि बेनज़ीर भुट्टो की हुकूमत 1996 में जब हटाई गई तो एक वजह दी गई थी सुप्रीम कोर्ट में कि बेनज़ीर के गवर्नमेंट के दौरान फ़ोन टैप्स किए जाते थे बड़ी बड़ी पर्सनैलिटीज़ के और सियासी मुखालफिन के और जजेस के। ये एक वजह दी गई थी 96 में। मैं उससे पहले आपको बता दूं कि अमेरिका का बड़ा ताकतवर प्रेसिडेंट था सदर निक्सन की वाटर गेट स्कैंडल हुई क्या थी कि वो मुखालफिन के फ़ोन टैप कर रहा था, उसकी वजह से उस प्रेसिडेंट को रिज़ाइन करना पड़ा। तो आज ये जो खुलेआम हो रहा है, पहले तो मैं चाहूँगा कि डॉक्टर यास्मीन आपसे बात करें, उसके बाद फिर मैं बात करूँगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कल दोपहर में जब ये ऑडियो लीक हुई तो मैंने जब वो ऑडियो सुनी तो मुझे इमीडिएटली एहसास हुआ कि ये किस मकसद के लिए ये लीक हुई है। वजह ये थी कि मैं पिछले 4 माह से खान साहब की जो JIT बनी थी, खान साहब पे जो कातलाना हमला हुआ था, उस JIT को फॉलो अप मैं कर रही थी और ख़ास तौर पे जो एंटी टेररिस्ट कोर्ट है गुजरांवाला का, उसमें फॉलो अप कर रही थी। और ये मैंने जब देखा कि ये क्यों किया गया है, वो इसलिए किया गया कि हमारे JIT का जब बना तो इसका कन्वीनर जो थे ये डोगर साहब थे जो CCPO थे उस वक्त, और इन्होंने डोगर साहब ने ये बात इंकशाफ कर दी थी हुकूमत के सामने कि इसमें 3 लोग मुलव्विस हैं। यानी जो असैसिनेशन अटेम्प्ट है खान साहब के ऊपर, वो बाकायदा एक ऑर्केस्ट्रेटेड अटेम्प्ट थी। और उन्होंने कहा कि इम्पॉर्टेंट चीज़ है कि उन्होंने बताया कि एक बंदा नहीं, इसमें 3 लोग कम से कम मुलव्विस थे और उनका एविडेंस उन्होंने कोर्ट को दे दिया था। और उसके बाद जो पता चला वो ये है कि अफसरों को ब्लैकमेल किया गया,
یہ کورٹ میں جب ایویڈنس کیا اور بلیک میل ہو کے کچھ افسروں نے ریزائن کر دیا, لیکن سی سی پی او جو ہیں ڈوگر صاحب, ہی اسٹک ٹو ہز گنز, وہ اسی طرح انہوں نے مینٹین کیا کہ یہ انکشاف ہوئے ہیں. یہ تو ساری باتیں میرے سامنے تب آئیں کہ جب ہم اے ٹی سی میں گئے, یہ جو گجرانوالہ کا کورٹ ہے, تو ایویڈنس جو خان صاحب کا یہ انویسٹیگیشن کا ایویڈنس ہے وہ آنے دیتے ہی نہیں تھے, اور اس کا حوالہ یعنی جب سی سی او پی کو ہٹایا تو ڈی جی اینٹی کرپشن کو دے دیا گیا. جو چیف انویسٹیگیٹنگ آفیسر تھا جس کا نام انور شاہ صاحب تھے, ان کو انہوں نے پہلے کیا کیا کہ اس کو او ایس ٹی کر دیا, اور اس کے بعد جو ڈی جی تھا اس نے سارا ریکارڈ جو ہے اس کو سیل کر دیا اور تالا لگا دیا. ہم نے جب بار بار کہا کورٹ کو کہ جی یہ ہمیں ایویڈنس چاہیے, جو سارا ایویڈنس منگوائیں, تو پہلی دفعہ جو سیکنڈ ہیئرنگ تھی اس میں انہوں نے آ کے کہا کہ جی ڈی جی بدل دیا گیا ہے اور یہ چٹھا صاحب کو لگا دیا گیا نیا ڈی جی اینٹی کرپشن, جو کہ ثناء اللہ کا رائٹ ہینڈ مین ہے, اور اب وہ ریکارڈ دے گا. اس کے اوپر جج صاحب نے غصہ کھایا اور انہوں نے کہا کہ میں اب اپنے پروسیکیوٹنگ آفیسرز بھیجوں گا. انہوں نے اپنے پروسیکیوٹنگ آفیسرز بھیجے, اور پروسیکیوٹنگ آفیسرز نے جب وہ کمرہ کھلا اور تالا کھلا تو دیکھا گیا کہ ایویڈنس سارا غائب ہو چکا ہے, اور چند صفحے 11 صفحے رہ گئے تھے اس سارے ایویڈنس کے, باقی سارا کچھ چوری ہو گیا. اور یہ بات کا انکشاف خود ہی ڈی جی نے بھی کیا اور اعلان بھی کر دیا کہ اب میں اس کے اوپر انکوائری کروں گا, یعنی خود ہی چور اور خود ہی منصف بننے کی ارادے سے. میرے لیے یہ ایک اتنا بڑا ہمارے لیے سانحہ تھا کہ سارا ایویڈنس جو ہے اس کو انہوں نے خرد برد کر دیا, کہ جب ہائی کورٹ کا آرڈر پتہ چلا کہ جی ہائی کورٹ نے سی سی پی او کو دوبارہ لگایا ہے, تو میں نے مناسب سمجھا کہ میں سی سی پی او سے پوچھوں کہ کب آپ کی اپوائنٹمنٹ ہو گئی ہے, کیونکہ ہماری جو جے آئی ٹی ہے وچ از دا ریل جے آئی ٹی, جو اس وقت حکومت تھی اور حکومت نے یہ سارا کچھ کیا تھا, جے آئی ٹی بنائی تھی وچ از اے لیگل جے آئی ٹی, تو ہم نے تو آلریڈی اس پہ ہمیں ٹرسٹ تھا کہ یہ بندہ جو ہے. تو میں نے ان سے پوچھا کہ آپ کب تک جوائن کر رہے ہیں, تو انہوں نے کہا جی ابھی تک میرے آرڈرز نہیں آئے. وہ آپ نے سارا ٹیپ سنا جس کے اندر کوئی ایسی بات نہیں پوچھی گئی. اس میں مجھ سے سوال پوچھے گئے کہ کنسرن کیوں تھا. ارے بھائی مجھے کنسرن نہیں ہوگا تو کیوں نہیں کنسرن ہوگا؟ وجہ یہ ہے کہ خان صاحب کے اوپر قاتلانہ حملہ ہوا, خان صاحب کی ساری جو انویسٹیگیشن ہے ان کے آپ نے بندے بھی غائب کر دیے, اس کے بعد جن لوگ جو ایویڈنس ہے اس کو بھی غائب کر رہے ہیں آپ. تو ہمیں تو بالکل کسی طریقے سے کسی اور پہ ٹرسٹ نہیں تھا, اور ہمیں امید تھی کہ اب سی سی پی او کے واپس آنے سے, یعنی ڈوگر کے واپس آنے سے ہم دوبارہ اپنا جے آئی ٹی جو ہے وہ شروع کر دیں گے. مجھے تو میں سخت مذمت کرتی ہوں. میں نے خان صاحب کے سامنے آ کے بتایا کہ جی مجھے اتنی تکلیف ہوئی کہ جی فیئر ٹرائل ایکٹ کے مطابق میں ایک سٹیزن ہوں اس پاکستان کا, میرا وہ چادر اور چار دیواری تو جو پامال کرنی تھی ان لوگوں نے, ہم خواتین کے لیے تو ہم ساری عورتیں جو ہیں ان کے شر سے نہیں بچ سکتے. جس طرح ان لوگوں نے ٹیپنگ کرنی شروع کر دی ہے, وجہ یہ کہ جس طرح آپ نے فرمایا فیئر ٹرائل ایکٹ کے مطابق یہ کیسے ٹیپ کر سکتے تھے ہمیں, ہاؤ کوڈ ہی ٹیپ, کیا انہوں نے اجازت لی تھی؟ کیا یہ ثناء اللہ جو انٹیریئر منسٹر ہے یہ کسی جج کے پاس گیا تھا, اس نے جا کے جج سے اجازت لی تھی؟ آئی وانٹ ٹو نو اباؤٹ اٹ. اور میں انشاءاللہ خان صاحب کو بتایا کہ میں کورٹ میں جا رہی ہوں, اور میں کورٹ کے اندر سے جا کے یہ سارے سوالوں کا جواب دوں گی کہ یہ آئی ایس آئی بی یا پولیس میں سے کس نے ٹیپ کیا اور پھر کس طرح ریلیز کیا. کیونکہ میں یہ سوچتی ہوں کہ میرا جو بنیادی انسانی حقوق ہیں, جو میری رائٹ ہے, وہ اس کے اوپر بہت بڑا حملہ ہوا. جی شکریہ ڈاکٹر یاسمین. میں آج اپنی سپریم عدلیہ سے مخاطب ہوں. 4 مہینے پہلے میں نے سپریم کورٹ کے اندر اسی فیئر ٹرائلز ایکٹ کے تحت میں نے ایک پٹیشن دائر کی تھی, اور اس میں وہ پٹیشن کیا دائر کی تھی کہ ٹیپس نکلیں, آڈیو ٹیپس نکلیں کہ میں جب پرائم منسٹر تھا, میں نے پرائم منسٹر ہوتے ہوئے میرے جو بات چیت کر رہا تھا میں اپنے پرنسپل سیکرٹری سے,